बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं ताज़ा हालात यूट्यूब चैनल। आज 6 फरवरी 2026 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस वीडियो का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आज की हेडलाइंस आपके सामने रखेंगे। ईरान और अमेरिका के दरमियान सल्तनत ओमान के दारुल हुकूमत मस्कत में मुज़ाकराती राउंड हुआ है। इन मुज़ाकराती राउंड में क्या कुछ हुआ है, ये तफसीलात आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। क्या मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं या नाकाम हुए हैं? खुफिया अमरीकी मंसूबा लीक हुआ है। दूसरी तरफ अमरीका ईरान के खिलाफ फौजी तैयारियों के साथ साथ पसे पर्दा हुकूमत की तब्दीली का मंसूबा भी बना चुका है। ईरान में हुकूमत गिराकर नई हुकूमत होगी जिसको अमरीका चलाएगा, ये मंसूबा भी सामने आ रहा है। और फिर इसराइल ने ईरान के खिलाफ बड़ी तैयारी कर ली है और इसराइल भी ईरान के अंदर हुकूमत की तब्दीली के लिए पसे पर्दा मुख्तलिफ तरह की सरगर्मियां जारी रखे हुए है। ये तफसीलात आपको बताएंगे। दूसरी तरफ ईरान ने अमरीका को, इसराइल को खबरदार कर दिया है और ईरान ने पड़ोसी ममालिक को भी वार्न कर दिया है, बिलखुसूस आज़रबैजान को जिसके इसराइल से ताल्लुकात हैं, कि मोसाद के एजेंटों को ईरान के अंदर आज़रबैजान से मत घुसने दिया जाए। और फिर चीन खुलकर ईरान के साथ खड़ा हो गया है और रूस ने भी हिमायत का ऐलान कर दिया है और आज तुर्की, कतर, सऊदी अरब की तरफ से भी ईरान की हिमायत का ऐलान किया गया है। क्या ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग होगी या मुज़ाकरात के जरिए से मामला रफा दफा होगा? इस हवाले से आपको तफसीलात आगे चलकर फराहम करेंगे। ये तो हेडलाइंस है। रिपोर्ट मुस्तकिल देखने से पहले मैं गुजारिश करूंगा, आगाज करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर। इस वक्त मेरे सामने है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान सल्तनत ओमान के दारुल हुकूमत मस्कत में मुज़ाकराती राउंड हुआ है। आप जानते हैं पिछले साल 2025 में अमेरिका और ईरान के दरमियान 5 राउंड हुए थे मुज़ाकरात के, जिनमें से आखिरी राउंड मई के आखिर में हुआ था और फिर जून में 12 जून को अमेरिका ने बाकायदा ईरान पर हमला करके जंग शुरू कर दी थी। तो ये छठा राउंड है अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का। आज जो सल्तनत ओमान के अंदर मुज़ाकरात हुए हैं उस हवाले से मैं आपको तफसीलात दूंगा कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची सल्तनत ओमान मस्कत पहुँचे। वहाँ उनकी जो बदर बुसईदी हैं, जो सल्तनत ओमान के वज़ीर ख़ारजा हैं, उनसे उनकी अलग अलहदा में मुलाकात हुई। और दूसरी तरफ अमरीकी वफद है जिसमें स्टीव विटकोफ, ट्रंप का नुमाइंदा ख़ुसूसी बराए मिडिल ईस्ट है, वो, और इसी तरह से ट्रंप का दामाद जैरेड कोशनर, वो भी मस्कत सल्तनत ओमान पहुंचा। और ये जो मुज़ाकरात हुए हैं ये फेस टू फेस नहीं हुए हैं, 1-to-1 मुलाकात नहीं हुई है। यानी एक कमरे में ईरानी वफद था, दूसरे कमरे में अमरीकी वफद था और दरमियान में सल्तनत ओमान के जो वज़ीर ख़ारजा थे वो सालिस थे। तो सल्तनत ओमान के वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी वफद से मुलाकात में जो शराइत थी, जो डिमांड्स थी, वो लेकर ईरानी वफद जो था वज़ीर ख़ारजा के हमरा उसको पेश की और ईरानी वफद से जो डिमांड्स और शराइत थी वो लेकर जो अमरीकी वफद था उसके सामने पेश की। अब ये जो मुज़ाकरात हुए हैं इनमें किन चीज़ों पर बात हुई है? सबसे अहम जो शराइत हैं और जो कंडीशंस हैं उन पर बात हुई है। यानी अमरीका क्या चाहता है और ईरान क्या चाहता है। अमरीका चाहता है कि ईरान 4 बातें कम से कम मान ले। नंबर 1, अपना जौहरी प्रोग्राम खत्म कर दे। नंबर 2, बैलिस्टिक मिसाइलों का ज़ख़ीरा और रेंज और प्रोग्राम को ख़त्म कर दे या लिमिटेड कर दे। और नंबर 3, प्रॉक्सीज़ की हिमायत बंद कर दे। नंबर 4, चाइना के साथ जो एनर्जी डीलें हैं उनमें डॉलर को फोकियत दी जाए, यानी चीन के साथ या तो ताल्लुकात कम करे या फिर तेल बेचे तो डॉलर में बेचे। तो ये 4 अलग तरह की जो कंडीशंस हैं वो दी गई हैं। और दूसरी तरफ ईरान की तरफ से क्या डिमांड्स की गई हैं कि हम सिर्फ जौहरी डील या जौहरी मुज़ाकरात करेंगे और मिसाइल और बाकी चीज़ों पर फिलहाल हम गुफ्तगू नहीं करना चाहते हैं और मज़ीद जो मुज़ाकरात हैं उसके लिए माहौल को साजगार बनाने पर बातचीत हुई है। खुलासा यह है कि आज जो मुज़ाकरात हुए हैं इनमें कोई जंग बंदी या कोई मुस्तकिल तौर पर जो सोल्यूशन है वो सामने नहीं आया, सिर्फ शराइत, कंडीशन, माहौल बनाने पर बातचीत हुई है। अब आज की इस मीटिंग में जो सल्तनत ओमान के अंदर हुई है, अमरीकी फौजी इदारा है सेंटकॉम, उसका जो कमांडर है, जो चीफ है, जिसका नाम है ब्रॉड कोपर, ये शख्स भी आज इस मीटिंग के अंदर मौजूद था। अमरीकी वफद के हमरा ये शख्स भी मौजूद था। यानी अमरीका जो ईरान के खिलाफ जंग करेगा या अमरीका जो ईरान के खिलाफ जंग करता है या मशरिक़ वस्ता में जहां कहीं अमरीका लड़ाई लड़ता है, उस लड़ाई की जो जिम्मेदारी होती है वो सेंटकॉम अमरीकी फौजी इदारे की होती है और उसका जो चीफ था वो खुद आज मस्कत में मौजूद था। रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी ने बताया कि अमरीकी फौज के चीफ की और टॉप कमांडर और जनरल्स की मौजूदगी ये ईरान के लिए बड़ी परेशानी की बात थी। यानी ईरान ने इसे धमकी के तौर पर लिया है और इसे मुज़ाकरात की नाकामी के तौर पर देखा है। बहरहाल ये तो आज जो सल्तनत ओमान में हुआ वो मैंने आपके सामने रखा है। अब जरा कुछ मजीद तफसीलात और रिपोर्ट देख लें। ये खबर आप देखें, ओपन सोर्स के नाम से एक इसराइली अकाउंट है, उसने बताया कि अमरीका ईरान के साथ अम्मान में मुज़ाकरात कर रहा है, लेकिन साथ साथ ईरान के लिए अमरीका ने अबूरी ट्रांजिशन मंसूबों पर भी काम शुरू कर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया इस हफ्ते के आखिर में फ्लोरिडा में ईरानी अपोजिशन शख्सियात का इजलास बुलाना चाहती है। यानी एक तरफ अमेरिका ईरान की मौजूदा हुकूमत से मुज़ाकरात कर रहा है और दूसरी तरफ ईरान की हुकूमत को गिराने के लिए मंसूबे बना रहा है। इसी से जुड़ी हुई आप एक और खबर देख लें जो इस वक्त मेरे सामने मौजूद है और बुनियादी तौर पर यह मारिफ इसराइली मीडिया की रिपोर्ट है। मारिफ अबरानी ज़बान का मीडिया नेटवर्क है इसराइल का, उसकी रिपोर्ट है जिसमें लिखा है, और ये रिपोर्ट मारिफ ने दी नेशन नामी
جو میڈیا نیٹ ورک ہے اس کے حوالے سے دی ہے کہ امریکی میڈیا کے مطابق امریکہ ایران سے مذاکرات کے ساتھ ساتھ متبادل سیاسی منظر ناموں پر بھی غور کر رہا ہے، کام کر رہا ہے۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ اگر آیت اللہ علی خامنئی کی حکومت گرتی ہے تو امریکہ ایران کے لیے عبوری قیادت نظام کی تیاری کر رہا ہے۔ اس عمل میں امریکی صدر ٹرمپ کے داماد جیرڈ کوشنر کا کردار واضح ہے، جو ایران نژاد امریکی شخصیات سے رابطے میں ہے، یعنی امریکہ میں رہنے والے وہ ایرانی جو سیاستدان ہیں یا جو ایران کے اندر سیاسی رول پلے کر سکتے ہیں، ان سے ٹرمپ کا داماد ملاقاتیں کر رہا ہے، ان سے رابطے میں ہے۔ امریکہ میں موجود ایرانی اپوزیشن اور با اثر ایرانی نژاد کاروباری افراد کو ممکنہ کردار کے لیے دیکھا جا رہا ہے۔ رضا شاہ پہلوی کا نام بھی بطور ممکنہ عبوری رہنما زیر بحث آیا، تاہم ان کے براہ راست کردار کی وضاحت نہیں ہو سکی ہے۔ مذاکرات اگرچہ سلطنت عمان میں ہو رہے ہیں، لیکن امریکہ کہتا ہے کہ سفارتکاری پہلی ترجیح ہے، لیکن دیگر آپشنز بھی موجود ہیں، یعنی امریکہ ڈپلومیسی مذاکرات بھی کر رہا ہے، ملٹری بلڈ اپ بھی کر رہا ہے، اور حکومت گرانے کے بعد جو نئی حکومت ہوگی، جو کون لوگ سنبھالیں گے، کیا طریقہ ہوگا، اس پر بھی غور کر رہا ہے، کام کر رہا ہے۔ امریکی جو مطالبات ہیں ان کو ماننا ایران کے لیے مشکل ہے، اس لیے امریکہ فوجی کارروائی کی طرف جائے گا۔ یہ معارف کی رپورٹ کا خلاصہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اب ذرا آپ دی ٹائمز آف اسرائیل کا ایک اور میڈیا نیٹ ورک ہے، اس کی آج کی تازہ رپورٹ ہے، یہ ذرا آپ دیکھ لیں کہ جہاں امریکہ ایران کی حکومت گرانے اور نئی یا ٹرانزیشن حکومت لانے کے لیے منصوبے بندی کر رہا ہے، وہیں اسرائیل بھی تیاریاں کر رہا ہے۔ ایران امریکہ مذاکرات ناکام ہوں گے، بس خانہ پوری کے لیے عمان میں مذاکرات جاری ہیں۔ اسرائیل جنگ کے لیے مکمل تیار ہے، ایران کی حکومت کے خاتمے کا وقت ہے اور اس کے لیے اسرائیل میں ترتیب اور منصوبے بن رہے ہیں۔ ٹرمپ کے فیصلوں میں غیر یقینی ہے، لیکن اسرائیل تیار ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی سربراہی میں اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ کا ایک اہم اجلاس ہوا، جو ویسے تو سنڈے کو ہونا تھا لیکن جمعرات کو ہوا، یعنی 3 دن پہلے ہی اجلاس ہوا، جس میں ایران کے مسئلے پر بات ہوئی اور نیتن یاہو نے بتایا اپنے وزراء کو کہ ہمیں ایران کے حوالے سے ہر طرح سے تیار رہنا چاہیے۔ تو ان رپورٹوں سے یہ بات واضح ہے کہ مذاکرات محض دکھلاوا ہے، خانہ پوری ہے، ورنہ پس پردہ امریکہ اور اسرائیل اپنے منصوبوں کے مطابق چل رہے ہیں۔ دوسری طرف آج کی جو ایک اور خبر میرے سامنے موجود ہے وہ یہ ہے کہ ترکی اور قطر کے وزرائے خارجہ کے درمیان فون پر رابطہ ہوا ہے اور ایران اور امریکہ کے درمیان جو کشیدگی ہے اس پر تفصیلی بات چیت ہوئی ہے۔ قطر اور ترکی نے اتفاق کیا ہے کہ ہم ایران کے خلاف جنگ شروع ہونے نہیں دیں گے، اور اگر جنگ چھڑتی ہے تو اسرائیل کو اپنے مطلوبہ مقاصد حاصل کرنے نہیں دیں گے۔ یاد رہے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے سلطنت عمان روانہ ہونے سے قبل سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے بھی فون پر بات کی۔ مسلسل ایرانی وزیر خارجہ کے ترکی، سعودی عرب، قطر، مصر اور سلطنت عمان، ان 4 سے 5 ملکوں کے وزرائے خارجہ اور آفیشل سے رابطے ہیں۔ اب مذاکرات میں ایران کچھ چیزیں ماننے کو تیار ہے، لیکن امریکہ بھی کسی حد تک تیار ہے، لیکن اسرائیل تیار نہیں ہے۔ اسرائیل کہتا ہے کہ ایران کا جو میزائل پروگرام ہے وہ بڑا خطرناک ہے۔ اگر ایران کو، جو کہ آج ہے ایران جس پوزیشن میں آج کھڑا ہوا ہے، اگر ہم نے اس کو نہ روکا تو کل کو یہی ایران ہمارے لیے درد سر بنے گا، اور ان کا بیلسٹک میزائل پروگرام ایٹم بم سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ ایران بیلسٹک میزائلوں کو چھوڑنا نہیں چاہتا ہے، ان کی تیاری کو تیز کر رہا ہے، تو اس لیے حملہ ہی آپشن ہے، یہ اسرائیل کی طرف سے کہا جا رہا ہے۔ دوسری طرف آج کی ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ ایران کے وزیر دفاع نے ہنگامی دورہ کیا ہے آذربائیجان کا۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیف سے ایرانی وزیر دفاع نے ملاقات کی، اور ایران کا جو فوجی وفد تھا وہ آذربائیجان کی فوجی حکام سے ملاقات، اس کی تفصیلی ہوئی ہے۔ رپورٹس بتاتی ہیں کہ آذربائیجان میں اسرائیل کا سفارت خانہ ہے اور آذربائیجان میں اسرائیل کی موساد ایجنسی بھی موجود ہے۔ تو ایران کی طرف سے کچھ ایسے شواہد اور کچھ ایسی چیزیں پیش کی گئی ہیں کہ آذربائیجان کی سرزمین ایران کے اگینسٹ استعمال نہ ہو۔ یاد رہے جون کی جنگ میں یہ دعوے کیے گئے تھے ایرانی میڈیا پر کہ آذربائیجان سے ڈرونز آتے ہیں اور آذربائیجان سے مبینہ طور پر میزائل آتے ہیں جس سے اہم شخصیات کو ٹارگٹ کیا گیا، لیکن آذربائیجان ان ساری چیزوں کو مسترد کرتا ہے، اور آذربائیجان نے کہا ہے کہ بطور پڑوسی ہونے کے ہم ایران کی خود مختاری اور سالمیت کے حق میں ہیں اور ایران کے خلاف کسی بھی طرح کے اسرائیل کے حملے کے خلاف ہیں۔ لیکن ہر ملک کو اپنے مفادات عزیز ہوتے ہیں، آذربائیجان کو اپنے مفادات عزیز ہیں اور ایران کو اپنے مفادات عزیز ہیں، لیکن بہرحال ایران کی طرف سے شواہد اور ثبوت دیے گئے ہیں اور کہا گیا ہے کہ موساد ایجنٹوں کو آذربائیجان لگام ڈالے، اور ویسے بھی آذربائیجان کی سرحد سے اسلحے کی سمگلنگ اور مختلف طرح کی چیزیں بھی رپورٹ ہوئی ہیں، یہ ایرانی میڈیا بتا رہا ہے۔ ایک اور بڑی خبر ہے چین کے حوالے سے۔ چین کے وزیر خارجہ نے کہا ہے ہم ایران پر کسی بھی طرح کے حملے کے خلاف ہیں، چین ایران کی حمایت کرتا رہے گا، ایران کا دوست ہے اور دوست رہے گا۔ امریکہ چین کے نام پر ایران کو بلیک میل کرنا بند کر دے، ایران سے تیل بھی خریدیں گے، ایران سے تجارت بھی کریں گے اور ایران کو سپورٹ بھی کریں گے، امریکہ ہمیں نہیں روک سکتا ہے، یہ ناظرین کرام چین کی طرف سے کہا گیا ہے۔ دوسری طرف جیسے چین ایران کی پش پر کھڑا ہے اور مدد کر رہا ہے ہتھیاروں کے ذریعے سے، ٹیکنالوجی کے ذریعے سے، تجارت اور معیشت کے ذریعے سے، وہیں روس بھی ایران کا مددگار ہے۔ چنانچہ آج کی ایک بہت بڑی خبر اس وقت میرے سامنے موجود ہے کہ روس ایران کو مختلف انداز سے مدد دے رہا ہے۔ یہ تازہ ترین رپورٹ میرے سامنے اس وقت موجود ہے، جس میں دی ٹیلی گراف، یہ برطانوی میڈیا ہے، اس کی یہ رپورٹ ہے۔ اس رپورٹ کے اندر دعویٰ کیا گیا ہے کہ $2.5 ارب سے زائد کی جو کیش شپمنٹ ہے وہ رشیا سے ایران کو ہوئی ہے۔ یہ برطانوی اخبار ہے دی ٹیلی گراف، اس کی رپورٹ کا میں نے خلاصہ آپ کے سامنے رکھا ہے کہ $2.5 ارب یہ کوئی معمولی رقم نہیں ہے کہ ایران میں کیش کی کمی ہے، اور ایران جو ڈرون بیچتا ہے یا ڈرون شاہد 136 دیتا ہے رشیا کو یا دیگر چیزیں دیتا ہے، اس کے عوض $2.5 بلین یعنی $2.5 بلین سے زائد کی جو کیش رقم ہے وہ ایران کو ملی ہے، اور رشیا جنگ کے باوجود ایران کی ہیلپ کر رہا ہے۔
یاد رہے روس نے اور چین نے امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ اگر تم نے وہاں حکومت گرائی تو ہم تمہارے خلاف کھڑے ہوں گے اور ایران کی مدد کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید تفصیلات اور خبریں آتی رہیں گی آپ ہمارے YouTube چینل